도움 얻어도 네? 도움 민누리로 여윤 미스터 군 민누리 경한 선도 아니오 사유 선리 문타클리마 دینی دنیای نعمت سے سفراد کر دیا اللہ ہر ایک روزی رزق کشادہ کر دیا اللہ اے باطلہ حاضر محفل میں جو بھی حضرات آئے اے باطلہ سلسلے کے جمیع اولیاء کرام کے صدقے ان کے دلی مرادوں کو پوری کر دیا اللہ اے باطلہ ان کی دلی مرادوں کو پوری کر دیا اللہ اے باطلہ دینی دنیای نعمت سے سفراد کر دیا اللہ اے باطلہ جو بھی یہاں پہ ہر گاؤں سے جو لوگ آئے باطلہ ان کو سفر میں کامیابی کامرانی عطا فرما اے باطلہ سفر میں کامیابی کامرانی عطا فرما اے باطلہ دینی دنیا نعمت سے ان کو سفراز کر دیا اللہ ہم سب کو ذکر کرنے کی فکر عطا فرما اے باطلہ اس کے ساتھ حسن سیدہ منور بانو رحمت اللہ علیہ کے اروائیں اور بشتی اللہ اے باطلہ دینی دنیا نعمت سے سرفراز کر دیا اللہ اے باطلہ کلمے کا بول والا کر دیا اللہ اے باطلہ ہمارے سلسلے والوں کے گھر میں ترقی عطا فرما ہمارے سلسلے میں اتفاق و اتحاد قائم و دائم رکھ دیا اللہ ہمارے سلسلے کے خلفاء جہاں بھی اے باطلہ ان کے سلسلے کو ترقی عطا فرما اے باطلہ ان کے سلسلے کو ترقی عطا فرما ہم سب کو صراط مستقیم کے راستے پر چلنے کی نیک توفیق عطا فرما ملاقات رسول اللہ خاتم النبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ ملائکۃ و صلی علی النبی یا ای الذین آمنوا صلی اللہ علیہ وسلم تسلیما السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی ان اللہ